बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम के पोते और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पड़पोते का वाक़या ऐसा है कि जिसे कुरान करीम में अहसनुल क़सस कहा गया है। आज हम आपको इसी अहसनुल क़सस के बारे में बताएंगे कि कैसे हज़रत ज़ुलेखा हज़रत यूसुफ़ के इश्क में मुब्तला होकर गुनाह की तरफ माइल हुई और फिर सच्ची तौबा के बाद इन दोनों की शादी हो गई और फिर अल्लाह पाक ने इनके बतन से दो पैगंबर पैदा किए। इनकी शादी का किस्सा जो कि वीडियो के आखिर में बयान किया जाएगा, एक बहुत ही निराला किस्सा है। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। राइल जो कि तारीखी किताबों में ज़ुलेखा के नाम से मशहूर हुई, वो तैमूस बादशाह की इंतहाई खूबसूरत शहजादी थी। अल्लामा इब्ने कसीर लिखते हैं, 9 साल की उम्र में ज़ुलेखा को हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का दीदार ख्वाब में होता है। वो इसी वक्त इनकी दीवानी हो जाती हैं। कुछ सालों बाद इनको हज़रत यूसुफ़ दोबारा ख्वाब में अजीज़ मिस्र के रूप में नज़र आते हैं और ज़ुलेखा बीबी की किस्मत ऐसी कि इसी साल अजीज़ मिस्र का रिश्ता इनके लिए भेजा जाता है। वो फ़ौरन शादी के लिए हाँ कर देती हैं, लेकिन वो रिश्ता इस वक्त के अजीज़ मिस्र अतफीर बिन रुहैब का था। शादी की रात इनको पता चलता है कि वो ये लड़का नहीं है जो मुझे ख्वाब में नज़र आता है। कुछ ही अरसे बाद हज़रत यूसुफ़ मिस्र के बाज़ार में बिकने के लिए लाए जाते हैं और ज़ुलेखा के शोहर अजीज़ मिस्र अतफीर बिन रुहैब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को इनके वज़न के बराबर सोने, वज़न के बराबर मुश्क और रेशमी कपड़े के औज़ खरीद लेता है और घर ले आता है। अल्लाह पाक कुरान में फरमाता है, मिस्र वालों में से जिसने इसे हज़रत यूसुफ़ को ख़रीदा था, इसने अपनी बीवी से कहा, इसे बहुत इज़्ज़त और एहतराम के साथ रखो, बहुत मुमकिन है कि हमें फ़ायदा पहुँचाए या इसे हम अपना बेटा ही बना लें। यूँ हमने मिस्र की सरजमीन में यूसुफ़ के कदम जमा दिए। इस तरह हज़रत यूसुफ़ महल में सुकून से रहने लगे। जैसे ही आपने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो ज़ुलेखा जो कि पहले ही आपको ख्वाब में देख चुकी थी, वो आप पर फरीका हो गई। अल्लाह पाक फरमाता है, और जिस औरत के घर में था वो इसे फुसलाने लगी और दरवाजे बंद कर लिए और कहने लगी, लो आओ। इस हज़रत यूसुफ़ ने कहा, अल्लाह की पनाह, वो यानी तेरे मियाँ तो मेरे आका हैं जिसने मुझे इज्जत से रखा है। मैं ऐसा जुल्म नहीं कर सकता। बेशक जालिम नजात नहीं पाते। चुनाचे ज़ुलेखा दरवाजे बंद किए कि हज़रत यूसुफ़ से अपनी ख्वाहिश पूरी करना चाहती थी, लेकिन हज़रत यूसुफ़ दरवाजे की तरफ भागे और दरवाजे अल्लाह के हुक्म से खुलते गए। ज़ुलेखा ने हज़रत यूसुफ़ को भागते हुए पीछे से पकड़ा, जिससे इनकी कमीज़ पीछे से फट गई। ये सब बातें आपने सुन रखी होंगी, इसलिए वाक़या को मुख्तसर करते हैं कि अजीज़ मिस्र ने जब हज़रत यूसुफ़ को यूं बंद कमरे से निकलते देखा तो ज़ुलेखा ने शोर मचाया कि यूसुफ़ मेरे साथ बदकारी करना चाहता था और बोली, जो शख्स तेरी बीवी के साथ बुरा इरादा करे, तो बस इसकी सज़ा यही है कि इसे कैद कर दिया जाए और इसे कोई दर्दनाक सज़ा दी जाए। हज़रत यूसुफ़ बोले, यही मुझे अपनी नफसानी ख्वाहिश पूरा करने पर मजबूर कर रही थी। खैर, अल्लाह पाक फरमाता है, औरत के घर वालों में से एक गवाह ने गवाही दी कि अगर इसका कुर्ता आगे से फटा हुआ है तो औरत सच्ची है और वो झूठा है, और अगर इसका कुर्ता पीछे से फटा हुआ है तो ये झूठी है और वो सच्चा है। जब इस यूसुफ़ का कुर्ता देखा तो वो पीछे से फटा था। तब इसने ज़ुलेखा से कहा कि ये तुम्हारा फरेब है और कुछ शक नहीं कि तुम औरतों के फरेब बड़े होते हैं। फिर इसने कहा, यूसुफ़ इस बात का ख्याल न कर और ज़ुलेखा तू अपने गुनाह की बख्शिश मांग, बेशक खता तेरी ही है। ये वाक़या बहुत मशहूर हो गया। शहर की तमाम औरतें ज़ुलेखा को लान तान करने लगीं कि अपने गुलाम के इश्क में ही मुब्तला हो गई है, और औरतों ने शहर में चर्चा किया कि अजीज़ की औरत अपने गुलाम को चाहती है, इसकी मोहब्बत में फरीका हो गई है, हम तो इसे सरही गलती पर देखते हैं। ज़ुलेखा तंग आकर एक दिन तमाम औरतों की दावत करती है।
اور سب کو پھل تراشنے کے لیے پکڑا دیے اور ساتھ ہی حضرت یوسف علیہ السلام کو سامنے لا کھڑا کیا۔ بس پھر ان عورتوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کی خوبصورتی میں مدہوش ہو کر پھلوں کی بجائے اپنی انگلیاں کاٹ ڈالیں، اور زلیخا بولی، یہی وہ غلام ہے جس کے بارے میں تم مجھ پر لعنت ملامت کر رہی تھیں۔ میں نے ہر چند اس سے اپنا مطلب حاصل کرنا چاہا، لیکن اس نے اپنے آپ کو روک لیا، اور جو کچھ میں کہہ رہی ہوں اگر یہ وہ کام نہ کرے گا تو قید کر دیا جائے گا اور رسوا ہوگا۔ خیر، زلیخا کی منت سماجت کرنے پر کہ میری بیوی کی عزت پورے شہر میں داؤ پر لگی گئی، عزیز مصر نے حضرت یوسف کو قید میں ڈال دیا۔ پھر 7 سال بعد عزیز مصر کے ایک انتہائی عجیب و غریب خواب کی تعبیر بتانے پر حضرت یوسف علیہ السلام کو رہائی مل گئی۔ عزیز مصر اپنی وفات سے پہلے ہی تمام اختیارات حضرت یوسف علیہ السلام کے ہاتھ کر گئے۔ چنانچہ اس کی وفات کے بعد ریان بن ولید نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ہی عزیز مصر بنا دیا۔ چلیے اب چلتے ہیں کہ اس بات کی طرف کہ ان دونوں کی شادی کیسے ہوئی۔ عزیز مصر کی وفات کے بعد زلیخا تنگ دست و محتاج ہو چکی تھی اور آنکھوں کی بینائی بھی چلی گئی تھی، تو کسی نے انہیں مشورہ دیا کہ اگر آپ حضرت یوسف علیہ السلام جو کہ اب شاہ مصر بھی ہیں، ان سے اپنا معاملہ ذکر کریں، ہو سکتا ہے کہ وہ آپ پر رحم کریں اور آپ کی مدد فرما کر آپ کو غنی کر دیں، کیونکہ آپ نے بھی ان کا خیال رکھا تھا اور ان کو عزت دی تھی۔ اس پر جب کسی نے انہیں یہ کہا ایسا نہ کیجیے گا، ہو سکتا ہے کہ ان کو آپ کا وہ سلوک یاد آ جائے جب آپ نے ان پر الزام لگایا تو انہیں کافی تکالیف کا سامنا کرنا پڑا تھا، اور وہ بھی آپ کے ساتھ ویسا ہی کریں جیسا آپ کی وجہ سے ان کے ساتھ ہوا۔ تو فرمانے لگیں، میں ان کی بردباری اور کرم نوازی کو جانتی ہوں۔ چنانچہ آپ حضرت یوسف علیہ السلام کی گزرگاہ میں ایک ٹیلے پر بیٹھ کر ان کا انتظار کرنے لگیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام قوم کے تقریباً 1,00,000 معزز لوگوں اور وزیروں مشیروں کے ساتھ نکلے، اور بی بی زلیخا نے حضرت یوسف علیہ السلام کی خوشبو محسوس کی تو آپ کھڑی ہوئیں اور آواز دی، پاکیزگی اس کے لیے جس نے مصیبت کے سبب بادشاہ کو غلام اور اطاعت کے سبب غلام کو بادشاہ بنا دیا۔ آپ نے پوچھا، تم کون ہو؟ عرض کی، میں وہی ہوں جو آپ کی خدمت خود کرتی تھیں، آپ کے بالوں میں اپنے ہاتھ سے کنگھی کرتی تھیں، آپ کے رہنے کی جگہ کی خود صفائی کرتی تھی۔ مجھے میرے کیے کی سزا مل چکی، میری قوت ختم ہو گئی، میرا مال ضائع ہو گیا، میری آنکھوں کی روشنی ختم ہو گئی، اور میں لوگوں سے سوال کرنے پر مجبور ہو گئی۔ پہلے مصر کے لوگ میری نعمت کو دیکھ کر رشک کرتے تھے، اور اب میں اس سے محروم ہو چکی ہوں، کیونکہ فساد کرنے والوں کی یہی سزا ہے۔ یہ سن کر حضرت یوسف علیہ السلام بہت زیادہ روئے اور حضرت زلیخا سے فرمایا، کیا تیرے دل میں میری محبت میں سے کچھ باقی ہے؟ آپ نے عرض کی، جی ہاں، اس کی قسم جس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا، مجھے آپ کی طرف سے دیکھنا زمین بھر سونا چاندی ملنے سے زیادہ محبوب ہے۔ آپ وہاں سے چلے گئے اور حضرت زلیخا کی طرف پیغام بھیجا، اگر تمہاری رضامندی ہو تو ہم تم سے نکاح کر لیں، اور اگر تم شادی شدہ ہو تو تمہیں غنی کر دیں۔ آپ نے حضرت یوسف علیہ السلام کے پیغام لانے والے سے کہا، میں جانتی ہوں کہ وہ مجھ سے مذاق کر رہے ہیں، کیونکہ میری جوانی اور حسن و جمال کے وقت تو انہوں نے میری طرف توجہ نہیں دی، اور اب جب کہ میں بوڑھی، اندھی اور فقیر ہوں تو وہ مجھے کیسے قبول کر سکتے ہیں؟ بہرحال حضرت یوسف علیہ السلام نے ان سے نکاح کر لیا اور ان کے پاس آئے، پھر نماز پڑھی اور اللہ پاک سے اس کے اسم اعظم کے وسیلے سے دعا کی، تو اللہ پاک نے حضرت زلیخا رحمۃ اللہ علیہ کا حسن و جمال، بصارت اور جوانی لوٹا دی۔ نکاح کے وقت آپ آکراں تھی اور آپ سے افراسیم بن یوسف
اور منشا بن یوسف پیدا ہوئے۔ یہاں پر امام قرطبی الجامعہ الحکام القرآن اور ضم خشری الکشاف پر لکھتے ہیں کہ مصر کے بادشاہ نے عزیز مصر کی وفات کے بعد زلیخا کی شادی حضرت یوسف سے کر دی۔ جب آپ حضرت یوسف علیہ السلام کی زوجیت میں داخل ہوئیں تو سوائے عبادت و ریاضت اور توجہ اللہ کے علاوہ کوئی کام نہیں رہا۔ اگر حضرت یوسف علیہ السلام دن کو اپنے پاس بلاتے کہتی رات کو آؤں گی، اور رات کو بلاتے تو دن کا وعدہ کرتی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے جب پوچھا کہ آپ تو میری محبت میں دیوانی تھی، تو عرض کرنے لگیں یہ اس وقت کی بات ہے کہ جب میں محبت کی حقیقت سے واقف نہ تھی، کیونکہ مجھے حقیقت معلوم ہو چکی ہے، اس لیے اب میری محبت میں آپ کی شراکت بھی گوارا نہیں۔ اس پر جب حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے اللہ پاک نے اس بات کا حکم فرمایا ہے اور یہ بھی بتایا ہے کہ آپ کے بطن سے اللہ پاک 2 بیٹے پیدا کرے گا، دونوں نبی ہوں گے، تو حضرت زلیخا علیہ السلام نے اللہ پاک کے حکم و حکمت کی بنا پر سر جھکا دیا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے حضرت زلیخا علیہ السلام سے کہا کیا یہ اس سے بہتر نہیں جو تم چاہتی تھی؟ وہ کہنے لگی اے یوسف مجھے ملامت نہ کر، میں حسین و جمیل نازوں میں پلی تھی، اور میرا شوہر بھی ایسا تھا کہ جو عورتوں کے پالنے میں نہیں آتا تھا، یعنی نامرد تھا، اور اللہ نے آپ کو وہ حسن دیا تھا کہ میرا نفس مجھ پر غالب آ گیا تھا۔ امام فخر الدین رازی لکھتے ہیں کہ یوسف علیہ السلام ہر درجہ حسین و جمیل تھے۔ جب اس بی بی نے آپ کو دیکھا تو آس لگا بیٹھی۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کا خاوند نامرد تھا، جس کی وجہ سے آپ باکرہ تھی۔ حافظ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ عزیز مصر کی وفات کے بعد کہ جو عورتوں کے پاس نہیں جاتا تھا، حضرت یوسف علیہ السلام کی شادی حضرت زلیخا سلام اللہ علیہ سے مصر کے بادشاہ نے کروا دی، جس سے حضرت یوسف علیہ السلام کے 2 بیٹے پیدا ہوئے۔ اسی طرح علامہ ابو اللیث نصر بن محمد سمرقندی لکھتے ہیں زلیخا کا خاوند مر گیا، ایک دن وہ سر راہ بیٹھی تھی کہ یوسف علیہ السلام کا اپنے خدام و حشم کے ساتھ اس پر گزر ہوا۔ زلیخا بولی سب تعریفیں اس خدا کے لیے جس نے ایک غلام کو اپنی عبادت کے بدلے بادشاہ بنا دیا اور بادشاہ کو اس کی نافرمانی کے بدلے غلام بنا دیا، اور یوسف علیہ السلام نے ان سے شادی کی اور انہیں کنواری پایا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔